औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आपका प्रोग्राम ज़ोहर हिदायत, मैं आपकी मेज़बान सहर हुसैन। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़्ल ताला बसदक़ा मोहम्मद और आले मोहम्मद खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बेशुमार आसानियाँ, खुशियाँ, रहमतें और बरकतें नाज़िल फ़रमाए और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगी में भी आसानियों का बाइस बन सकें। लेकिन आज जुमेरात का दिन, रमज़ानुल मुबारक की आज 22 तारीख़ और जून 2018 की आज 7 तारीख़ है। मौसम का कुछ हाल आपकी खदमत में पेश करती चलूँ कि मैनचेस्टर में आज ज़्यादातर सनी रहेगा, तकरीबन तमाम दिन ही सूरज अपनी आबोताब के साथ चमकता रहेगा और इस वक्त टेम्परेचर मैनचेस्टर में 21 डिग्री सेल्सियस है। ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 23 रहेगा और कम से कम टेम्परेचर 11 रहने के इम्कानात हैं। लंदन में मोस्टली क्लाउडी रहेगा, ज़्यादातर जो है वो गहरे बादल छाए रहेंगे, लेकिन कभी कभी सूरज भी बादलों की ओर से दिखाई देगा। इस वक्त टेम्परेचर लंदन में 20 डिग्री सेल्सियस है, मैक्सिमम 23 रहेगा, कम से कम टेम्परेचर 12 रहने के इम्कानात हैं। स्कॉटलैंड एडिनबरा में मोस्टली सनी है, ज़्यादातर तेज़ धूप निकली रहेगी, बादल भी कभी कभी छाएंगे। इस वक्त टेम्परेचर जो है वो 16 डिग्री सेल्सियस है, मैक्सिमम टेम्परेचर 17 रहेगा और कम से कम टेम्परेचर 9 डिग्री सेल्सियस रहेगा। बढ़ते हैं फ़ायज़ा की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबको सबसे पहले हदिया ताज़ियत पेश करना चाहूँगी इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत के ऊपर, और हदिया ताज़ियत पेश करना चाहूँगी बहज़ूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, और दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला इन सातों में हमें तौफ़ीक़ अता करे कि हम अहले बैत से, इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़ात से वो सब औसाफ़ जो है वो लेने की कोशिश कर पाएँ जो कि हमारा फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि इन लम्हों को जब हम मनाते हैं तो हम अपनी एक एसोसिएशन, एक ताल्लुक़ को कायम करते हैं, और उस ताल्लुक़ के लिए ज़रूरी है कि उनकी मारिफत हो, और उनकी मारिफत के लिए ज़रूरी है कि इन लम्हों में ज़्यादा से ज़्यादा फैज़ हासिल किया जाए, इन लम्हों में ज़्यादा से ज़्यादा सीखा जाए, उन हस्तियों से जुड़ा जाए, उनकी सोचों को परखा जाए, उनकी सोचों पर गौर किया जाए कि आखिर वो क्या हमसे चाहते थे और हम क्या उसके मुताबिक, उनके मेयार के मुताबिक हम कहाँ पे खड़े हुए हैं। इसी चीज़ का आगाज़ थोड़ा सा मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है हदीस मुबारक से करना चाहूँगी कि आप फरमाते हैं कि ए अली, अल्लाह की हकीकी मारिफत या सिर्फ़ मुझे है या तुझे, और मेरी हकीकी मारिफत अल्लाह ताला को है या तुझे, और तेरी कमाह का मारिफत या अल्लाह की ज़ात को है या मुझे। यानी कि ये तीनों हस्तियाँ एक दूसरे से इस तरह से मुतसिल हैं कि सिवाय इन तीन हस्तियों को एक दूसरे के कोई और समझने के लायक नहीं है, नहीं समझ सकता। तो हमें इस अंदाज से सोचना चाहिए कि हम कम से कम भी इतनी एफ़र्ट ज़रूर करें कि हम यकीनन उस लेवल पर तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन किसी हद तक इतनी कोशिश ज़रूर करें कि उनकी फ़िक्र और उनकी सोच और उनकी जो तौहीद और तकवा और जो मेयारात उन्होंने मोहब्बत इलाही के हमें अता किए हैं, खिदमत खल्क़ के जो हमें अता किए हैं, इन मोहब्बत इंसानियत के जो हमें अता किए हैं, वो हम उनकी ज़ात से ले सकें। ईमानदारी और शुजाअत के जो एलिमेंट्स उनकी ज़ात से हमें मिलते हैं, क्योंकि जब ही हम सही मायनों में उनके पैरोकार कहलाने के हकदार होंगे, जब तक कि हमारे किरदार, हमारी ज़ुबानें ख़ुसूसन जिनसे अच्छाई या बुराई निकलती है, जिनसे गाली गलोच या मोहब्बत या प्यार या जो भी अल्फाज हम अदा करते हैं, हम उनको परखें, उनको सोचें कि क्या हमारे इमाम वक्त या हमारे इमाम मुत्तकीन जो हैं वो इन अल्फाजों से, इन बातों से, इन रुझानात से, इन सोचों से, उन गुमानात से जो हमारे ज़हनों में है दूसरे लोगों को लेकर या हमारे इर्द गिर्द रहने वालों को लेकर, उनसे राज़ी होंगे। अगर हम ये चीज़ें अपने अंदर परखना शुरू करें तो यकीनन हमारे लिए बेहतरी होगी। इसी के साथ एक इमाम के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है इरशाद गिरामी है कि आप फरमाते हैं कि ए अली, अगर कोई बंदा उम्र नूह के बराबर अल्लाह ताला की इबादत करे और कोहे ओहद के बराबर सोना खुदा की राह में खैरात कर दे, और उसकी उम्र इस कदर तोलानी हो कि 1000 हज बाप्यादा बजा लाए, और उसके बाद सफ़ा और मरवा के दरमियान मजलूमियत के साथ कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अगर उसके दिल में तेरी विलायत और मोहब्बत नहीं होगी तो वो जन्नत की बू तक को नहीं सूंघ सकेगा और ना ही उसमें दाखिल हो सकेगा। यानी कि विलायत अली इस कदर अहमियत का हामिल है, इस कदर अहम है कि अगर हम अपने अंदर मोहब्बत अली को नहीं रखते तो हम यकीनन जन्नत की बू तक को नहीं पा सकते। तो वो लोग जो बुक्स करते हैं इमाम से, या जो
لوگ اہل بیت سے بغض رکھتے ہیں اور ان کی شانوں کو گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں اور یا ان کی جو شان کو ضرورت سے زیادہ بلند کرتے ہیں جو کہ غلو میں آتا ہے، تو وہ بھی ان سب کو سوچنا چاہیے کہ آخر ان کا حتمی ہدف کیا ہے زندگی کا، کیا وہ کس کو وہ راضی کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ان اعمال سے اور کس کے ساتھ محشور ہونے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں جو ہے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے امام علی علیہ السلام کی جو وصیت ہے ان کے اوپر، اور جو ہے آج کے اس پروگرام میں ان پہلوؤں پر ہم غور کرنے کی کوشش کریں گے جو امام کی وصیت سے ملتے ہیں. اسی میں ایک چھوٹا سا واقعہ بھی بیان کروں گی کہ جب امام علی علیہ السلام کی شہادت ہوئی اور اس کے بعد آپ کو جب دفن کر کے جو ہے امام حسن علیہ السلام اور حسین حسنین شیخ کریمین جو ہے وہ جا رہے تھے، تو راستے میں ایک گھر سے رونے کی آوازیں آنے لگیں اور وہ انہوں نے سنا اس آواز کو اور وہ دیکھنے لگے کہ آخر کیا ماجرا ہے کہ کون شخص ہے اور کیوں رو رہا ہے. تو آپ امام حسن علیہ السلام اس گھر میں تشریف لے گئے. وہاں پہ ایک بزرگ تھا جو اندھا تھا اور غریب تھا، جو کہ اس وقت برے حال میں تھا اور وہ رو رہا تھا. تو آپ امام نے جو ہے ہم ان سے سوال کیا کہ آخر تم کیوں رو رہے ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرا ایک شخص، ایک میرا دوست جو ہے وہ کھو گیا ہے اور میں اس کی تلاش میں ہوں، 3 دن ہو گئے ہیں میں اس کو نہیں مل سکا. تو آپ امام حسن علیہ السلام نے بے انتہا محبت سے پوچھا کہ آخر وہ کون ہے، آخر کہاں تھا، اس کی کوئی نشانی بتاؤ. تو اس نے کہا میں نشانی نہیں جانتا اس کی کیونکہ میں دیکھ نہیں سکتا، لیکن وہ جو ہے جب بھی میں اس سے سوال کرتا تھا تو وہ کہتا تھا کہ ایک مسکین اور غریب کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اور اسی کے ساتھ امام نے کہا کوئی اور نشانی؟ تو اس نے کہا کہ جس طرح آپ محبت اور پیار سے مجھ سے پوچھ رہے ہیں اور میرے ساتھ بیٹھے میری دلجوئی کر رہے ہیں، اس کے اندر بھی یہی ایک خصوصیت تھی. یعنی کہ امام کے کردار اور امام علی علیہ السلام کے کردار اور امام حسن علیہ السلام کے کردار میں کوئی فرق نہیں تھا. ان کی محبت اور شفقت اور غریب انسان کی دلجوئی میں کوئی فرق نہیں تھا. تو ان سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. اسی کے ساتھ ہمارے ساتھ بہت ہی محترم گیسٹ ہمارے ساتھ فون لائن پہ موجود ہیں جو کہ ٹورنٹو سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں. ذاکرہ شائروز جعفر دلہ جو کہ لیکچرر ہیں، اردو میں، انگلش میں اور گجراتی میں لیکچر دیتی ہیں آل اوور دا ورلڈ. اور آپ کو ایک اعزاز حاصل ہے کہ آپ نے 10,000 لوگوں کے سامنے جو ہے 10 محرم کو اسٹاک ہوم میں بھی جو ہے اسپیچ بھی کری جو کہ 10ویں محرم کے مناسبت سے تھی. اور ہم ان کو ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں اور ان سے جانیں گے امام علی علیہ السلام کی جو ہے ول کے متعلق، وصیت کے متعلق کہ آپ اپنے مومنین کو اور متقین کو اور اپنے محبین کو اور انسانوں کو کیا وصیت کر کے جا رہے ہیں اور تعزیت بھی پیش کریں گے. السلام علیکم سسٹر، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں اور بے انتہا شکر گزار ہیں کہ آپ آج کے دن ہمارے ساتھ جو ہے وہ شامل ہوئیں. اور آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ امام علی علیہ السلام نے کیا کال جو ہے ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے. ہم کنٹرول روم سے گزارش کریں گے کہ دوبارہ کال جو ہے وہ پلیز ملا دیجیے کیونکہ کال جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے. جی تو ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جو امام علی علیہ السلام کا جو محبت کا طریقہ تھا، کیونکہ امام امیر المومنین ہیں اور وہ غریبوں سے اور جو ہے مسکینوں سے اور ضرورت مندوں سے بے انتہا شفقت، محبت اور قربانی کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا کرتے تھے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سسٹر. السلام علیکم سسٹر، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں اور بے انتہا شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ذاکرہ شائروز جعفر دلہ. آپ کی اگر ٹی وی کی جو ہے آواز بند کر دیں اور اگر ہمیں فون سے سن پائیں اور ہمیں رسپونڈ کر پائیں. ہیلو، السلام علیکم سسٹر. السلام علیکم. جی سسٹر، آپ کو بہت بہت ویلکم کرتے ہیں اور تعزیت پیش کرتے ہیں امام علی علیہ السلام کی شہادت پر. اور بے انتہا جو ہے ہم ممنون ہیں آپ کے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئیں اور جاننا چاہیں گے کہ امام علی علیہ السلام کی جو وصیت ہے یا ان کے جو اگلے دن گھر کا ماحول تھا وہ کیا تھا اور کیسی وصیت بیان فرمائی، اور جو ان کے خطبات میں بھی وصیت تھی اس پر بھی اگر آپ کی کوئی نگاہ ہو تو ضرور ان کے بھی جو پوائنٹس ہیں وہ بھی مینشن کیجیے گا، اور جو انہوں نے آخری لمحوں میں کی ان کو بھی مینشن کیجیے گا تاکہ سننے والے زیادہ سے زیادہ استفادہ حاصل کر سکیں. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنے پروگرام میں شامل کیا ہے. اس وقت ٹورانٹو سے آپ کے ساتھ ہوں اور یہ بھی احساس ہے کہ پوری دنیا میں سب اسی غم میں شامل ہیں ساتھ میں ہمارے.
पूरी दुनिया के जुलूस जो देख रही थी, और लखनऊ में, हैदराबाद में, मुंबई में, टोरंटो में, ऑल ओवर द वर्ल्ड, लाहौर में, सुभान अल्लाह, मौला के चाहने वाले पूरी दुनिया में, दुनिया के कोने कोने में हैं। और हम अपने आप को शुक्रगुजार डेफिनेटली मानते हैं कि इमाम ने हमें लायक समझा कि हम उनकी मोहब्बत कर सकें, उनकी विलायत में हम भी शामिल हो सकें। और ये वो इमाम हैं जिन्होंने अगर कोई चीज के लिए शुक्रगुजार खुद हुए तो वो कहा कि अल्लाह मेरे लिए काफी है कि तूने मुझे अपना बंदा और अपना अब्द बनाया, और मुझे फख्र है इस पे कि तू मेरा रब है और तू वैसा ही है जैसे तुझे होना चाहिए, अब मुझे बना दे जैसे तू चाहता है। और ये एक बहुत खूबसूरत नसीहत इमाम ने हमें दे दी इस हदीस के जरिए कि हम अक्सर अल्लाह को बदलने की कोशिश करते हैं, अल्लाह के साथ लड़ाई भी करते हैं कि क्यों ये हुक्म है हम पे, क्यों ये चीज मेरे पे आई है, क्यों ये दुख आया है, अल्लाह तुझे ये करना चाहिए क्योंकि मुझे ये चाहिए। और इमाम हमें बता रहे हैं कि हमारा नजरिया बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए, हमें अल्लाह की हमेशा खुशनुदी देखनी है और ये देखना है कि अल्लाह क्या चाहता है और अपने आप को उसके मुताबिक करना है। और ये अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि तू वैसा ही है जैसे तुझे होना चाहिए, जो भी हुक्म तू देता है बारे वो ठीक है, जो भी आजमाइशें जो भी तू कर रहा है वो ठीक है, मुझे बना दे जैसे तू चाहता है। तो सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत गौहर इमाम ने हमारे लिए छोड़ दिए हैं। और ये जो आखिरी दिन थे उनके, जो 3 दिन ये जहर जो पूरे बदन में फैल रहा है और गश की हालत में थे अक्सर, लेकिन तो भी जब भी आँख खुली तो नसीहतें और मशवरे, और अपने बच्चों को ये बातें कह रहे थे। लेकिन ये तो डेफिनेटली हमारे लिए था, क्योंकि जब एक मासूम से बात करता है तो वो लोगों के लिए ये गुफ्तगू होती है, हम जैसों के लिए। और जब भी मैं उस कंपेनियन के बारे में सुनती हूँ, वो सहाबी अस्मा बिन नबता जो बाहर बैठे रोते थे, और जब ऐलान किया इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने, लोगों से कहा कि आप दूर रहें घर से थोड़ा, क्योंकि अब हमें फैमिली मेंबर्स को थोड़ा वक्त चाहिए हमारे बाबा के साथ। तब ये एक कंपेनियन थे जो छोड़ते नहीं थे उस दर को, और वहीं बैठ के रोते थे और कहते थे कि मुझे बस एक बार मेरे मौला को मिलने की इजाजत मिले। जब मैं इनकी कैफियत के बारे में पढ़ती हूँ तो यही एक it resonates with us, it feels like this is how we feel that थोड़े ही चंद लम्हे बाकी हैं, लेकिन दिल नहीं चाहता कि हम चले जाएं यहाँ से। इमाम हमें हमेशा आपके दर पे ही बैठने की इजाजत मिले। और एक खूबसूरत चीज ये इस वाक्य में मिलता है कि कैसे खूबसूरत ये खानदान और कितना मोहब्बत चाहने वाला खानदान, कि खलीफ थे उस वक्त के इमाम, और सबसे पावरफुल शख्सियत पूरे कूफा में और पूरे इस्लामिक उम्मत में डेफिनेटली। लेकिन तो भी लोग असबाब जैसे बाहर बैठ सकते थे और गिरिया करके जिद भी कर सकते थे कि हमें मौला को देखना है। और इमाम हसन अलैहिस्सलाम उनकी ये जो इल्तिजा है, जो दरख्वास्त है, वो भी इमाम तक पहुंचाते हैं। इमाम फिर कहते हैं कि इसे अंदर आने दो। इससे पता चलता है कि ये कैसा घराना है, कि इतना ऊंचा घराना, लेकिन तो भी एक अपनापन लोगों को दिल में महसूस हो कि वो उनके पास आके कुछ मांग सके, और ये एक उम्मीद हो कि हमें घर आने देंगे, अंदर आने देंगे। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे साथ है। डेफिनेटली जो भी हमारे इमाम करते हैं, दे आर एन इंडिकेशन ऑफ हाउ मर्सीफुल आवर लॉर्ड इज। ये खुदा इसी तरह माफ कर देता है, खुदा इसी तरह करीब बुलाता है उन लोगों को जो एक कदम लेते हैं खुदा की तरफ। दुआ इफ्तिताह जो हम रोज पढ़ते हैं उसमें यही एक जुमला हमारे बारहवां इमाम
अज्जल अल्लाह ताला फरजहुम शरीफ ने लिखा है कि खुदा तू बार बार मुझे पुकारता है, बार बार मेरी तरफ आता है और मैं बार बार अपना चेहरा हटा देता हूँ तुझसे, जैसे कि तू बहुत करीब आने की कोशिश कर रहा है। तो अल्लाह सुब्हान व तआला हमेशा कोशिश ये रखता है कि हम करीब आ जाएं और हम दूर करते हैं अल्लाह को। और ये भी थे कि अगर मैं तुझसे कुछ मांग रहा हूँ बारे इलाहा, तो इसलिए कि तूने, हालांकि तू बहुत बड़ी शख्सियत है, तूने ये मेरे लिए कर दिया है मुमकिन कि मैं तुझे बहुत करीब समझूं, और जैसे तू मुझे बार बार माफ कर देता है, इसी तरह तू मुझे बता देता है कि तेरे पास मुमकिन है ये सब कुछ, जैसे भी जितना भी तू ऊंचा है इतना ही मैं करीब हूँ तेरे से, हालांकि मेरा कोई हक नहीं बनता कि मैं तेरे साथ इस तरह बात करूं। तो ये जो 2-3 दिन थे जब इमाम बहुत तकलीफ में थे, तो भी देखें इमाम हमारे लिए कितनी नसीहतें छोड़ गए, और हमेशा उनके मुबारक होंठों से बहुत खूबसूरत जुमले निकले हैं। लेकिन इस विल के बारे में बहुत सारा कुछ कहना तो है, वक्त इतना नहीं होता। हमेशा इमाम अली अलैहिस्सलाम की हर एक बातें इतनी खूबसूरत होती हैं कि उन पर जितनी बात करें काफी नहीं है। लेकिन इससे पहले मुझे याद दिलाना है हम सबको कि इमाम अली अलैहिस्सलाम को पता था कि ये दिन आने वाला है, और इस चीज के लिए हिम्मत उनको रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही दी। तो जैसे इमाम अली अलैहिस्सलाम अपने डेथ बेड पे अपने आखिरी लम्हे तक हमें नसीहतें देते रहे और हमें तैयार करते रहे कि देखो तुम्हारे लिए भी बहुत कठिन वक्त है आगे, अगर हमारे से मोहब्बत है तो फिर तैयार हो जाओ कि अब पूरी दुनिया तुम्हारे साथ खिलाफ होगी, और तुम्हें सब्र करना है, तुम्हें ये करना है, अमर बिल मारूफ करना है, नही अनिल मुनकर करना है। ये सब नसीहतें जो इमाम दे रहे थे, ये हमें इंडिपेंडेंट करने के लिए कि हमारे बाद तुम्हें अब खुद चलना है। जैसे एक वालिद अपने बच्चों को तैयार करता है, जैसे हमें तैयार की गई कि तुम्हारे वक्त के इमाम तुम्हारे सामने नहीं होंगे, तुम उनसे बात नहीं कर सकोगे, लेकिन तुम्हें इतना सारा कुछ हम देके जा रहे हैं कि वो ना नजर आए, उसके बावजूद तुम जैसे एक बच्चा अब खुद चल रहा है, माँ बाप हाथ पकड़ते हैं लेकिन अब तुम खुद चल रहे हो, इसी तरह हमारे इमामों ने हमें तैयार किया कि हमारे वक्त के इमाम ना हो तब हम खुद चल सकें। बस जरूरी है कि हम उनकी नसीहतें, उनके मशवरे याद रखें, हमेशा हमारे सामने रखें, ताकि हम कभी गुमराह ना हो। तो इसी तरह रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को इसी तरह तैयार किया था। और एक दिन वाक़े में मिलता है कि दोनों चल रहे थे साथ, तो तब जब मस्जिद कुबा के पास से गुजरे हैं तो एक बहुत खूबसूरत बाग देखा, इतना खूबसूरत और इतना बड़ा। और तब इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह देखें कितना खूबसूरत बाग है, कितना खूबसूरत। तब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के कहा कि या अली आपका बाग जो जन्नत में है इससे कई बढ़कर कितना खूबसूरत आपको मालूम नहीं। तो इमाम बहुत खुश हुए, लेकिन जब आगे बढ़े तो उससे भी बड़ा एक बाग देखा, तो कहा कि ये देखें कितना खूबसूरत है, इससे बड़ा तो नहीं हो सकता, इससे खूबसूरत तो हमारा बाग नहीं हो सकता। रसूल खुदा ने मुस्कुरा के कहा कि या अली इससे भी खूबसूरत है आपका बाग। और रिवाज में मिलता है कि 7 बाग इस तरह बार बार उन्होंने देखे हैं, एक से बढ़कर एक बाग देखा है। और हमेशा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा कि अली आपका बाग जन्नत में इससे भी बढ़कर है, इससे भी खूबसूरत है। और फिर कहा रो के कि या अली या अली या अली। जब इमाम अली अलैहिस्सलाम ने देखा कि रसूल खुदा रो रहे हैं, इतना रो रहे हैं कि उनकी जो दाढ़ी थी वो उनके आंसुओं से भीग गई, और कहा कि या अली इस वक्त मुझे नजर आ रहा है कि आप पे बहुत तकलीफ आने वाली है, बहुत दुख और दर्द के दिन आने वाले हैं। मैं देख रहा हूँ कि लोगों के
دلوں میں آپ کے لیے بہت نفرت ہے، بغض ہے، اور لیکن جیلسی، ہیٹریٹ، میلس، یہ سب چیزیں ہیں نا، اس سے انسان خود تباہ ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں ان لوگوں نے جنہوں نے ایسی نفرت اور ایسے پلاٹنگ اور ریونج اور یہ سب کچھ اپنے دل میں رکھا امام علی علیہ السلام کے لیے، انہوں نے کیا کیا؟ امام کو تباہ نہیں کیا نعوذ باللہ، امام تو ہمیشہ ان کا نام قائم رہا، لیکن جنہوں نے ایسا کیا وہ کائنات کے لیے یاد رہ گئے دنیا کو کہ انہوں نے کیسا سلوک کیا اس کے ساتھ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پسندیدہ تھے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خود کے پسندیدہ تھے کہ صرف ان کے چہرے کو دیکھ کے عبادت. تو jealousy and hatred kills us, it ruins us, and we need to be very careful کہ اگر کسی سے نفرت ہو، کسی سے competition ہو، تو میں سوچنا ہے کہ یہ ہمارے لیے ہی بری چیز ہے. پھر رسول خدا نے فرمایا کہ یا علی اتنی نفرت ہے ان کے دلوں میں، تو حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تو پھر یا رسول اللہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ نصیحت ہمارے لیے کہ رسول خدا فرماتے ہیں کہ یا علی آپ کو صبر کرنا ہے اور برداشت کرنا ہے. پیشنس اینڈ فورٹیٹیوڈ، یہ دو چیزیں آپ کے پاس اگر ہوگی تو آپ اس چیز سے گزر سکیں گے، لیکن اگر آپ نہیں کریں گے یا علی تو آپ کو بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا. تو امام علی علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کو کیا شک ہے، آپ کو کیا ڈر ہے کہ ہمارا ایمان نہیں مضبوط رہے گا یا رسول اللہ؟ Do you doubt me? Do you have fear of the destruction of my faith in this religion یا رسول اللہ؟ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا علی آپ کا ایمان آپ کے صبر اور برداشت میں ہی رہتا ہے اور یہی قائم رہے گا. Again, this is for us to remember. جتنا ایمان ہو، جتنا ہم عبادت کرتے ہوں، جتنا ولایت بھی ہو امام علی کے دل میں، لیکن اگر ہم صبر اور برداشت نہیں کریں گے تو ہمارا ایمان نہیں رہ سکے گا، ڈسٹروائے تو ڈیفینیٹلی ہو جائے گا. اور کہاں کہ یا علی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میری داڑھی میرے آنسوں سے بھیگ گئی ہے، ایسے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دن آئے گا جب آپ کی داڑھی آپ کے خون سے بھیگ جائے گی اور آپ کے سر پہ خون ہم دیکھ رہے ہیں. اور بہت رو رو کے اپنے جب گلے لگائے ہیں علی کو اور ہمت دی ہے کہ ایسا دن آئے گا جب امت آپ کے ساتھ یہ کرے گی. اور تاریخ میں ملتا ہے کہ جب بھی ان کی آنکھ کھلی ہے تو جب انہوں نے کچھ بھی کہا ہے، ہمیں یہ پتا ہے تو ڈیفینیٹلی کہ جب ملزم کے ساتھ بھی جو سلوک کیا امام نے کہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے کہا کہ دیکھو یہ کتنا ڈر رہا ہے اس وقت، اس کے ساتھ سوچ سمجھ کے جو بھی کر رہے ہیں آپ کریں، اور ایک ہی بار اس کے سر پہ اور اس کی اگر یہ مر جائے اس چیز کے بعد تو اس کے ساتھ آپ کو اچھا سلوک کرنا ہے، اس کے بدن کو کاٹنا نہیں ہے، ڈونٹ میوٹیلیٹ ہم. یہ سب نصیحتیں ہمارے لیے تھیں، امت کے لیے تھی کہ ایک دن آئے گا جب حسین کا لاشا بھی کربلا کی جلتی زمین پہ ہوگا تو حسین اور حسین کے چاہنے والے اور حسین کے جو صحابیہ ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا سلوک کرنا، اچھا سلوک کرنا جیسے ہم نے اپنے دشمنوں کے ساتھ کیا ہے، وہ تو تمہارے چاہنے والے ہوں گے. یہ بھی بات کہ لوگوں سے کہنا کہ دور ہو جائیں اب گھر سے، کیونکہ معلوم تھا کہ اب زینب و کلثوم کے رونے کی آواز اونچی ہوگی، بلند ہوگی، اور نہیں چاہتے تھے کہ کوئی یہ آواز بھی سنے گھر والوں کی. یہ امت کو بتانا تھا کہ یہ جو خواتین ہیں اس گھر کی، یہ آپ کو ہمیشہ ان کو رسپیکٹ کرنا ہے اور ان کے ساتھ آپ کو نرم آپ کا ہم ہمیشہ آپ کا سلوک ہو ان کے ساتھ، اور ان کے ساتھ جو بھی آپ باتیں کر رہے ہیں ان کو دیکھ بھی نہ دیکھیں بھی نہیں، اپنے آنکھیں اونچی بھی نہ کریں، کیونکہ پتا تھا کہ ایک دن اسی کوفہ میں زینب و کلثوم آئیں گی اور تب تو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوں گی اور رسیاں ہوں گی اور وہ بہت بری حالت میں ہوں گی. لیکن امت نے یہ نصیحت یاد نہیں کی.
سب سے پہلی چیز امام کہتے ہیں جب اس ول that we're talking about، یہ آخری جو نصیحتیں مشورے تھے، لیکن ہمیں پتا ہے کہ امام نے تو پوری نہج البلاغہ میں ایک ایک جو خطبے ہم دیکھتے ہیں وہ سب نصیحتیں ہی تھی. اور ایک خوبصورت لیٹر بھی ہے، لیٹر نمبر 31، جو ہسٹورین اسکالر شاید امام حسن علیہ السلام کے لیے لکھی ہوئی تھی یہ ول، لیکن شاید ابو حنیفیہ کے لیے تھی. وی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی وچ سن اٹ واز فار، لیکن ڈیفینیٹلی اٹ واز فار آل آف اس، کیونکہ وہ ہمارے والد ہیں. تو سب سے پہلے یہ کہا کہ اللہ کا خوف کرو. یہ شخص یہ باتیں اسی شخص سے ہو سکتی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس بہت قریب ہے اور اس کے پاس بہت جلد جا رہا ہے. یہی بات ہم سب سے سنتے ہیں جو جا رہے ہوتے ہیں اور ان کو اپنی موت قریب نظر آتی ہے کہ اللہ کا خوف کرو. پوری زندگی ہم جس طرح لاپرواہی میں گزارتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت لمبی بہت وقت ہے. یہی اسباب کو بھی کہا امام علی علیہ السلام کو، علیہ السلام نے کہا کہ اسباب دیکھو، کل میں ٹھیک تھا، بالکل ٹھیک تھا، لیکن آج میری حالت دیکھو اور اب میں آخری سانسیں لے رہا ہوں. تو تم بھی اللہ کا خوف کرو اور جو بھی تمہاری زندگی میں بگڑ گیا ہے اسے ٹھیک کر دو. آج اگر ہم یہ آنسو بہا رہے ہیں امام علی علیہ السلام کی شہادت پہ، یہ کالے کپڑے پہن رہے ہیں، یہ جس طرح ہم گریہ کر رہے ہیں، یہ ہم محبت میں کر رہے ہیں، لیکن ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت میں بھی کرنا ہے. اور یاد رکھنا ہے کہ امام علی علیہ السلام نے اللہ سے محبت کی آخری دم تک، اور یہ کہا کہ تم بھی کرو، تم اللہ کا خوف کرو. تم یہ سوچو کہ اپنے آپ پہ بھی تھوڑا رو کہ تمہارا کیا ہونے والا ہے. جیسے امام ایک بار کسی شخص کو ملنے گئے تھے جسے کوئی حوصلہ نہیں ہو رہا تھا، وہ بہت رو رہا تھا اس کے جوان بیٹے پہ، تو جو گزر گیا تھا. تو امام نے کہا کہ تم کیوں اتنا رو رہے ہو؟ کہا آپ کو پتا نہیں ہے امام، میرا خوبصورت بیٹا دنیا سے چلا گیا، مجھے کیسے چین اور راحت اور سکون ملے. تو اس وقت چھٹے امام نے کہا کہ جس طرح تم اس کے لیے رو رہے ہو، کاش تم اپنی آخرت کے لیے روتے ہوتے، کیونکہ وہ تو اپنے اللہ کے پاس چلا گیا، اب تمہیں بھی جانا ہے. اس سے یہ تمہیں ایک درس مل رہا ہے کہ جوان بھی چلا جاتا ہے اس دنیا سے، تو بوڑھے ہو تم بھی جاؤ گے. تو اس وقت ہمیں ہمارے آنسوؤں کو ایک اور میننگ دینا ہے اور یہ سوچنا ہے کہ ہم سب کو جانا ہے اس دنیا سے. ہم امام علیہ السلام کی زندگی کو دیکھ کے ہمیں رشک آتا ہے کہ سبحان اللہ، ہمارے مولا کتنے خوبصورت الفاظ بھی کہے گئے اور ان کے ہر ایک کام کتنے خوبصورت تھے. اب امام علی کے چاہنے والوں کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے کہ لوگ ہمیں دیکھیں اور پوچھیں آپ کے مولا کون ہیں، آپ جن کو فالو کرتے ہیں وہ اتنے انکریڈیبل ہوں گے کہ آپ خود اتنے انکریڈیبل ہیں. اگر we need to be a reflection of our imams، جیسے چھٹے امام نے فرمایا ہے کہ ہمارے لیے ایک فخر کا باعث بنو اور لوگوں کو دین کی طرف لاؤ تمہارے اچھے کاموں کے ذریعے، تمہارے اچھے لفظوں کی، تم جب اچھی باتیں کرو، اخلاق سے باتیں کرو، تمہارے اچھے کام کرو. اس وقت ہمیں پتا ہے کہ 1400 سال پہلے امام علیہ السلام کے دروازے پہ یتیم بھی سب اکٹھا ہوئے تھے اور وہاں رو رہے تھے کہ اب ہمارا کون خیال کرے گا. یہ بھی ہمارے لیے ایک درس ہے کہ امام علی علیہ السلام اور ہمارے سب اماموں نے بہت غریبوں اور یتیموں کا خیال رکھا اور بیواؤں کا بھی. اور جب اس دنیا سے ہمارے امام اگر ہمارے لیے ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں لیکن ہیں، ہمارے امام منتظر ہمیں دیکھ رہے ہیں اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے بعد یہ یتیموں کا کون خیال رکھ رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. ایسا نہیں کہ اگر امام نہیں ہے دنیا میں تو اب کوئی نہیں ان لوگوں کے لیے، ہم ہیں. تو یہ بھی ایک درس ہے کہ ہمیں غریبوں، یتیموں، بیواؤں کو یاد رکھنا ہے. اور ہماری فیملیز میں جو ایسے ہیں غریب، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، یہ ایک نصیحت امام علی علیہ السلام نے تب بھی کہی جب آخری دم سانس لے رہے کہہ رہے تھے کہ اپنے رشتہ داروں سے صلۃ الرحم کرو، اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو، محبت کرو. یہ
یہ سب سے مشکل بات ہے. ڈیفینیٹلی دے آر ونڈرفل ریلیٹیوز دیٹ آر ایزی ٹو لو, جو اتنے لونگ ہیں کہ ان کے ساتھ محبت کرنا تو آسان ہے. لیکن امام ان لوگوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ان چند رشتے دار جو ہمیں دکھ پہنچاتے ہیں. بے شک ہر خاندان میں ایسے ہوتے ہیں, کیونکہ ہمیں بھی ایسے ہی امتحان سے گزرنا ہے جیسے ہمارے خود کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گزرا ہے, جب ابو لہب جیسے تھے اور ایسے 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 رشتے دار تھے جو دکھ پہنچاتے تھے, جو ان کے خلاف تھے, تو انہوں نے بھی ان کو برداشت کیا. بلکہ ہمیں تاریخ میں ملتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن بھی ان کو ملنے جاتے تھے. جب عید کا دن آئے گا تو ہم سب قبرستان میں بھی پہنچ جاتے ہیں مرحوموں کو یاد کرنے کے لیے, جیسے حکم ہے ہمارے اماموں کا کہ اس دن اپنے مرحوموں کو بھی یاد کرنا. لیکن عید کے دن خاص ان لوگوں کو ملنے جائیں جو دکھ پہنچاتے ہیں, جو نفرت کرتے ہیں, جو ہمیشہ منہ پھیر دیتے ہیں, سلام کا جواب نہیں دیتے. ان لوگوں کے پاس جا کے جو ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ جو ہم سے قطع رحم کرتے ہیں, ان کے ساتھ صلہ رحم کرنا ہے ہمیں. آج کی رات یہاں ٹورانٹو میں 23rd نائٹ ہے لیلۃ القدر کی. یہ رات میں ون آف دی ریکمینڈیڈ ایکٹس آف ورشپ ہے کہ ہم دعائے مکارم الاخلاق پڑھیں, جو چوتھے امام زین العابدین علیہ السلام نے لکھی ہے. آج کا ہوم ورک یہ ہے کہ اس دعا کی ٹرانسلیشن ضرور پڑھیے گا. اس میں ایک جملہ جو امام لکھتے ہیں کہ اے بار الہا مجھے توفیق دے کہ میں ان لوگوں کو دیتا رہوں جو مجھ سے چھینتے ہیں, میں ان لوگوں کے ساتھ صلۃ الرحم کروں جو ہمیشہ میرے ساتھ قطع رحم کرتے ہیں, میں ان سے محبت کروں جو مجھ سے نفرت کرتے ہیں, میں ان کو دوں جو مجھ سے لے لیتے ہیں. سبحان اللہ, اتنی خوبصورت باتیں لکھی ہیں امام نے. یہ نصیحت ہم اگر دل پہ لے لیں اور ہمیں اسے فالو کریں تو ہماری دنیا بھی بن جائے, ہماری آخرت بھی بن جائے. کہاں امام علی علیہ السلام نے کہ میرے بچے, میرے بچوں, میرے گھر والے, میرا یہ پیغام قبول کرو کہ اللہ کا خوف کرو, اپنے سب جو کام ہے نا بگڑے ہوئے اسے بنا لو, ٹھیک کر دو, اور اچھے تعلق رکھو ایک دوسرے کے ساتھ. کیونکہ میں نے تمہارے ہی نانا سے سنا ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ اچھے جو تعلقات ہیں نا لوگوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, کمیونٹی ممبرز کے ساتھ, یہ تمہارے روزہ اور تمہاری نماز سے بھی بہتر ہیں. اور کہاں کہ اللہ کا خوف کرو جب تم یتیموں کے ساتھ, جب ان کے کاموں کا مینیج کر رہے ہو. دس از اسپیشلی ریمائنڈر ٹو اس, جب ہمارے ریلیٹیوز گزر جاتے ہیں تو ان کے بچے, اگر ان کے پیسے ہمارے پاس ہیں, ان کا کچھ حق ہمارے پاس رہ گیا ہے, کوئی قرض جو ہم نے ادا نہیں کیا, وہ شخص اگر دنیا سے چلا گیا ہے تو ایسا تو نہیں ہے کہ وہ قرض بھی چلا گیا, ہمیں وہ قرض ادا کرنا ہے, ان کے بچوں کو دینا ہے. اور پھر وہ لوگ جو ایگزیکیوٹرز ہیں آف ویلز آف دوز orphans, we cannot forget those people that remember that یہ سب چیزوں کا حساب کتاب ہوگا. ایک چھوٹی سی چیز بھی اگر ہمارے پاس ہے جو کسی یتیم کے لیے چھوڑ گئے تھے ان کے والد, تو ہمیں ڈیفینیٹلی وہ چیز ان کو دینی ہے. ڈونٹ لیٹ them starve, ان کو بھوکا نہیں رہنے دینا. اور جب تک تم ہو اس دنیا میں ان کو گمراہ اور ان کو چھوڑ مت دینا. دیکھیں یہ بھی ایک نصیحت ہے, صرف پیسوں سے ہم مدد نہیں کرتے لوگوں کی, لیکن ان سے محبت بھی. کسی سے کوئی کمیونٹی میں دیکھ لیں, ایسے بچے ہوتے ہیں ہم ان کو دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ بیچارے ان کے والد نہیں اب اس دنیا میں, اس کی ماں چلی گئی بیچاری, یہ بچی اب اس کا کوئی نہیں ہے. صرف یہ احساس ان کے لیے کافی نہیں ہے, صرف آنسو بہانا کسی کے لیے اور جنازے پہ پہنچ جانا. ان بچوں کو اس دن ہم گلے لگا لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد عید میں ان کو یاد رکھیں. ایسے بچے جو شاید ہماری کمیونٹی کے ہیں لیکن ہماری فیملی میں نہیں ہے, کوئی بلڈ ریلیشن نہیں ہے, لیکن ایک مومن تو ایک مومن کے لیے بھائی ہے نا, بہنی ہے. تو عید کا جوڑا اپنے بچوں کے لیے جب لیں تو کمیونٹی میں ان لوگوں کو بھی یاد کریں جو مسجد میں آتے ہیں, جو اچھے خاصے لگتے ہیں. وہ کوئی غریب نہیں ہے لیکن تو بھی وہ ایک مسکراہٹ کے منتظر ہیں.
صرف کسی کے سر پہ ایک ہاتھ رکھنا اور کہنا کہ بچے ہم ہیں تمہارے لیے, دیکھو تمہارے لیے عیدی ہم نے بھی لی ہے. پتہ ہے جتنی بھی ہماری عمر ہو, جب ہمیں کوئی صرف ایک تھوڑی عیدی دے دیتا ہے تو ہم کتنے خوش ہو جاتے ہیں. ایک احساس ہوتا ہے کہ کسی نے ہمیں انکلوڈ کیا ایک بچہ سمجھ کے. اسی طرح ان بچوں کو یاد رکھیں جن کا کوئی نہیں ہے اس دنیا میں. اور پھر کہا کہ تمہارے جو ہمسایہ ہیں, جو کمیونٹی پہ نیبرز, ان کا اللہ کا خوف رکھو جب تمہارے نیبرز کے بارے میں سوچ رہے ہو. نیبرز کا مطلب ہم جو اس ایسے ماحول میں رہتے ہیں جہاں there are non-Muslims living beside us. ڈیفینیٹلی ہمیں بہت اچھا سلوک کرنا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہمارے ہمسائے ہیں, تاکہ وہ خوش ہو جائیں کہ مسلمان ایسے ہوتے ہیں. you know that ہم یہاں کینیڈا میں رہتے ہیں, اکثر ہمارے جو سنو جو ہو جاتا ہے ہمارے ڈرائیو وے میں, اکثر نیبرز there are non-Muslims ایک دوسرے کا ڈرائیو وے صاف کر دیتے ہیں, شغل کر دیتے ہیں. اکثر ہماری یہ کمپٹیشن ہوتی ہے کہ کب ہم سب سے پہلے اٹھ جائیں صبح کو اور نیبر کا ڈرائیو وے پہلے کر دیں اس سے کہ پہلے کہ وہ اٹھ کے خود کا کرے. جیسے ہم کریں گے نا تو یہ لوگ ایک تو بندہ بن جائے گا نا دنیا میں جو کہے گا کہ نہیں مسلمان برے نہیں ہیں, ہم تو ان کے ساتھ رہے ہیں, قریب رہے ہیں, کہ ہمارے کرسمس میں بھی انہوں نے ہمیں گفٹ بھیجے, اپنی خود کی عید میں بھی وہ آئے گفٹ لے کے. ایک انٹرفیتھ ریلیشن شپ, we don't need to look far. As we say, charity begins at home. Also, this good behavior with neighbors has to begin from our home with those who are non-Muslims. لیکن جو مسلمان ہیں ہمارے قریب جو رہتے ہیں, شاید 5 منٹ دور رہتے ہیں, وہ بھی ایک ہمارے نیبر ہی ہوتے ہیں نا. Don't we need to remember them جب وہ مسجد جا رہے ہیں اور انہیں پتا ہے کہ ان کے پاس گاڑی نہیں ہے, they need a ride. مسجد سے جب نکلے نا باہر تو دیکھیں کوئی اگر چل رہا ہے اور پوچھ لیں کہ کیا آپ آپ کے پاس گاڑی ہے. میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ کبھی میری گاڑی نہیں ہے, کوئی بگڑ گئی ہے, we have wonderful cars. sometimes یہ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ہماری گاڑی بگڑ جائے اور پھر پتا چلتا ہے کہ واو, ایسا لگتا ہے جب لوگ اپنی گاڑیوں میں ڈرائیو کر کے گزر جاتے ہیں, پوچھتے بھی نہیں کہ آپ کیوں راستے پہ ہیں آج. تو اس طرح ایک دوسرے سے کنسرن ہونی چاہیے. ابھی لیلۃ القدر کی رات پہ ہم نکلے, رات کے صبح کے 4 بجے تھے, فجر کی نماز پڑھ کے نکلے, تو تھوڑا اندھیرا تھا اس وقت, اور دیکھا کہ ایک لیڈی حجاب میں چل رہی ہے, تو ہم نے اپنی ونڈو کھولی. It was dangerous to do that because in this day and age we don't know who to trust anymore. نہیں تو بھی ہم نے ان کو پوچھا کہ آپ کو رائڈ چاہیے, تو کہا نہیں میرا گھر قریب ہے, میں واک کر رہی ہوں. تو ہم نے انسسٹ کیا کہ آپ پلیز ہمارے ساتھ چلیں. جب وہ ہماری گاڑی میں بیٹھی تو ہمیں اتنی دیر لگی اس کے گھر تک ڈرائیو کرنے کے لیے, تو پتا چلا کہ اسے تو 1 گھنٹہ لگتا چلنے میں. تو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ہم ٹھیک ہیں, اوکے, لیکن وہ بھی we need to prod further and say no really you need help, let me help you. اس عید چلے ہم کچھ اور ہی کر لیں. ہم صرف اپنے آپ کو نہ دیکھیں اور اپنے گھر والوں کو بھی نہ دیکھیں کہ ان کو کیسے خوش کرتے ہیں, بلکہ امت کو دیکھیں. کسی غریب کو کچھ دے دیں, کسی کو یتیم کو کچھ بھیج دیں. عراق میں, پاکستان میں کوئی رشتہ دار جسے کبھی یاد نہیں کیا تھا, کبھی فون نہیں کیا تھا. آج کل تو ہمارے پاس واٹس ایپ ہے, سب کچھ مفت ہے, فون کرنا بھی مفت ہو گیا ہے. یا اللہ, اب تو ہمارے پاس کوئی باقی ہی نہیں, کوئی بہانہ ہی باقی نہیں رہا. تو چلیں ہم ایسا ہی کرتے رہیں, اچھا. اور کہا کہ رسول خدا سے ہم نے سیکھا ہے یہ سب کچھ. امام علیہ السلام کہتے ہیں کہ رشتہ داروں, نیبرز کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کرو, جو تمہارے ہمسایہ ہیں, جو تمہارے کمیونٹی میں ہیں, ان کے ساتھ اتنی اچھائی کرو کہ جو بچے تھے نا, امام حسن, امام حسین, گھر والے, انہوں نے کہا کہ اتنا امام نے اس چیز پہ اسٹریس کیا کہ ہم نے سوچا کہ امام اب کہیں گے کہ اپنے ول میں بھی ان کا نام لکھ لو. اتنا اسٹریس کیا ہے امام نے کہ اپنے کمیونٹی ممبرز اور اپنے نیبرز کے ساتھ
अच्छा सलूक करते जी रहो। सिस्टर, अब हम चल रहे हैं ब्रेक की जानिब, तो हम बेहद शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे साथ शामिल हुई। एक लास्ट मिनट में अगर आप कोई बात कंक्लूड करना चाहें, क्योंकि ज़ाहिर है ये विल है, ऑब्वियसली आपने बेहतरीन माशाल्लाह पॉइंट्स जो हैं और मुकम्मल जो है तशरीह के साथ बयान किए, हम बेहद शुक्रगुजार हैं और यकीनन सुनने वालों के दिलों पर कुछ ना कुछ असर हुआ होगा इनका। तो एक आखिरी पैगाम जो आप कलेक्टिवली देना चाहती हूँ सब सुनने वालों को, देखने वालों को, बेशक आपने सभी जो पैगाम दिए हैं विल के ज़रिए इमाम की बेहतरीन दिए हैं माशाल्लाह, और आखिरी अगर एक मिनट आपके पास है, अगर आप कुछ कहना चाहें तो। बेशक ये लेटर खुद भी पढ़ें सब, और इसमें बहुत सारे गौहर मिलते हैं। एक चीज अगर हमारे दिल में आ जाए तो बस हमारी तो जिंदगी बन जाए, आखिरत बन जाए। लेकिन ये याद रखना है कि देखिए हम एक्स्ट्रा चीजें बहुत करते हैं, अच्छा बनते हैं लोगों के साथ, कोशिश करते हैं कि हम हमारे अखलाक और सब में अच्छा हो, लेकिन ये चीज ना भूलें कि वो चीज जो हमारे लिए बहुत हम इनको इतनी अहमियत नहीं देते कि हम कहते हैं ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ये तो वाजिबात हैं, ये तो हम सब करते हैं। नहीं, ऐसा है अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोग हैं जो हम वाजिबात पे कंसंट्रेट नहीं करते। इमाम अली अलैहिस्सलाम इस बिल में हमें कहते हैं कि खौफ करो अल्लाह का, जब कुरान मजीद के बारे में बात आती है इसका ख्याल रखें, और ये ख्याल रखें कि कुरान मजीद में कोई आपसे बढ़कर ना हो जाए। हम देखें कि हम शियान अली हमें हिल्स होनी चाहिए होली कुरान की, हमें तफसीरें आनी चाहिए, हमें डिफरेंट कमेंटरीज को पढ़नी चाहिए, हम खुद हमें बाय मेमोरी भी आना चाहिए और हम लोगों को भी समझा सकें, इतना आना चाहिए होली कुरान। और ये कुरान मजीद हम जब सिर्फ माह रमजान में पढ़ते हैं, तो अब चले हम एक रेजोल्यूशन कर दें। हमारा न्यू ईयर रेजोल्यूशन ये है, हमारे नया साल, हमारे नया हम शुरू जो कर रहे हैं, अब हमारे सब इंशाल्लाह गुनाह माफ हो गए हैं, होने वाले इस महीने में इंशाल्लाह। ऐसा कोई नहीं, अगर कोई रह जाए, हमारे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तो वो बहुत ही बुरा होगा। और हम सब हमें सब हिम्मत दी गई है कि हमें बस मगफिरत के लिए मांगना है। तो कुरान मजीद में जो उसूल, उसके तिलावत और उसके हुकूक जो भी हमें सब अदा करना है। और कहा कि अल्लाह का खौफ रखो जब नमाज की बात आती है, ये एक पिलर है, एक बुनियाद है तुम्हारे रिलीजन का। और ये भी कहा कि खाने काबा को छोड़ना मत, उसे हमेशा उसके एहतराम करना, हमेशा अपनी नजर वहां ही रखना। हम जानते हैं हम इस वक्त ऐसी जगह हो गई है मक्का मदीना के, वहां जाते हैं तो हमारा दिल भी दुखता है, दर्द होता है, वहां दिल जाके दुख होता है कि हम खुद से हम इबादत नहीं कर सकते और जन्नतुल बकी नहीं जा सकते। अक्सर मैंने सुना है लोगों के से कि जब हमारे हाथ में आएगा तब हम वहां जाएंगे, एक बॉयकॉट कर लेते हैं। इमाम हमें याद दिलाते हैं कि ये अल्लाह का घर है, उसे कभी मत छोड़ना, हमेशा वहां जाते रहना। हम जैसे इमाम हुसैन के हरम और इमाम अली अलैहिस्सलाम का हरम किस तरह हम रौनक कर देते हैं वहां, उसी तरह हम वहां काबा और मक्का और मदीना भी जाएं और इस तरह जाएं कि पता चल जाए कि शियान अली आए हैं यहाँ। और जैसे हम देखते हैं हमारे ईरानी भाई और बहन जोर जोर से दुआए कमेल पढ़ते हैं, जोर जोर से अल्लाहुम्मा कुल्ली वली का कहते हैं, सलाम भेजते हैं हम इमामों को जो जन्नतुल बकी में हैं। इसी तरह हम भी हिम्मत अपनी रखें और वहां जाते रहें, क्योंकि हमारे आने वाले जब आएंगे तो एक हम उनके लिए रास्ता बना दें, अपने आप को मजबूत कर दें और एक लश्कर तैयार हो जब हमारे इमाम अजल्लल्लाहु ताला फरजहुम शरीफ आए। बहुत उम्दा, बेहतरीन माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ शामिल हुई और बेहतरीन गुफ्तगू से आपने हम सबको जो है सैराब किया, बहुत शुक्रगुजार हैं हम। और जी नाज़रीन, आप देखते रहिएगा, अभी हम चल रहे हैं एक छोटी सी मुख्तसर सी ब्रेक की जानिब और मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक नाज़रीन, हम हाजिर हुए हैं ब्रेक के बाद। हमारे साथ मौजूद थी ज़ाकिरा शायरोस जाफ़र दला टोरंटो से, जिन्होंने बेहतरीन गुफ्तगू बयान की इमाम अली अलैहिस्सलाम की वसीयत से और बेहतरीन एस्पेक्ट्स जो थे उनको उजागर किया। यकीनन आप उससे मुस्तफ़ीद हुए होंगे। अभी हमारे साथ मौजूद हैं लकी अली चांद गुजरावाला से, जो कि आज हमें जो है जो आज के दिन की मुनासिबत से नोहा जो है वो पढ़ेंगे। हम उनको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम लकी भाई, हम आपको वेलकम करते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए और हदिया ताज़ियत भी पेश करते हैं इमाम की शहादत के ऊपर। और आपसे आप कौन सा नोहा पेश करना चाहेंगे, कौन सा जो है नोहा या मर्सिया जो आप पेश करना चाहें इमाम की जो है शहादत की निस्बत से? वालेकुम सलाम। और बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और दिल बहुत मुसाइब का है, क्योंकि आज इमाम अली अलैहिस्सलाम की, हमारे पहले इमाम की जो शहादत का दिन है। तो मैं उस हवाले से एक अपनी नई कंपोजिशन अभी थोड़ी देर पहले मैंने बनाई है, जो कि मुसाइब है जनाब अली शहंशाह का। तो मैं चाहता हूँ कि आप ये नजर करें और मेरा अली अलैहिस्सलाम के जो मुसाइब है वो आपको सुना सकूँ। तो प्लीज इजाजत है आपसे। जी जी बिल्कुल, हम सुन रहे हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। रोई बाबा की जनाजे से लिपट गई ज़ैनब, रोई बाबा की जनाजे से लिपट कर ज़ैनब, किसको दिखलाएगी उजड़ा मुकद्दर ज़ैनब, रोई बाबा की जनाजे से लिपट कर ज़ैनब। अब अम्मा की जुदाई का जख्म ताज़ा था, छोड़ कर आप भी ज़ैनब को चले हैं बाबा, अभी भूली ही नहीं जलता हुआ दर्द ज़ैनब, रोई बाबा की जनाजे से लिपट कर ज़ैनब। कह रहा है यही एहसास यतीमी मुझसे, अब मेरे सर पे फकत जुल्म के साए होंगे, काश जालिम से बचा पाए ये चादर ज़ैनब, रोई बाबा की जनाजे से लिपट कर ज़ैनब। ईद का रोज जो आएगा बहुत रोऊंगी, ईद का रोज जो आएगा बहुत रोऊंगी, बैठ कर अपने मुसल्ले पे तुझे ढूंढूंगी, देख पाएगी कहाँ उजड़ा हुआ घर ज़ैनब, रोई बाबा के जनाजे से लिपट कर ज़ैनब। कूफे वालों ने अजब मेरी तज़ीरानी की,
کوفے والوں نے عجب میری پذیرائی کی، عید کے تحفے میں زینب کو یتیمی دے دی، درد کیسے یہ سہے اپنے جگر پر زینب، روئی بابا کے جنازے سے لپٹ کر زینب، عید کا روز جویدہ، عید کا روز جویدہ، عید کا روز جویدہ، بہت روں گی بیٹھ کر اپنے مصلی پر، تجھے ڈھونڈوں گی، دیکھ پائے گی کہاں اجڑا ہوا در زینب، روئی بابا کے جنازے سے لپٹ کر زینب، اس کو دکھلائے گی اجڑا مقدر زینب، روئی بابا کے جنازے سے لپٹ کر زینب۔ بہت بہت شکریہ بھائی آپ کا، آپ ہمارے ساتھ بہترین خوبصورت نوحے کے ساتھ شامل ہوئے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ مہربانی آپ کی، جی بہت شکریہ، مہربانی آپ ہمیں یاد رکھتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔ جی ہم ناظرین، ہمارے ساتھ تھے لکی علی چاند گجرانوالہ سے، جنہوں نے بہترین خوبصورت انداز سے امام علی علیہ السلام کی شان میں جو ہے نوحہ جو ہے وہ بیان کیا اور ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اور اسی کے ساتھ ہم بڑھیں گے آگے اپنی فردر گفتگو کی جانب کہ جس میں امام علی علیہ السلام کی جو وصیت ہے اس کے کچھ اور پہلو جو ہیں ہم بیان کر سکیں اگر تو میں آپ کو بیان کرنا چاہوں گی کہ جس طرح کچھ پہلو تو سسٹر ذاکرہ شاعر صلاح نے ہمارے ساتھ بیان کیے، اس کے بعد جو کچھ پہلو ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ اپنے ہمسایوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ ان کے بارے میں پیغمبر نے برابر ہدایت کی ہے، اور پیغمبر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک ان کے لیے سفارش فرماتے ہیں کہ ہم لوگوں کو یہ گمان ہونے لگا کہ آپ کہیں ان کو وراثت میں شامل ہی نہ کر لیں۔ اسی طرح آپ نے فرمایا کہ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، یعنی کہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی نمازوں میں جو ہے ان کی پابندی کریں، ان کو اول وقت میں ادا کریں، اور کوشش یہ کریں کہ خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کریں، محبت کے ساتھ ادا کریں، اس تعلق کے ساتھ ادا کریں جو کہ اس نماز کے طفیل ہمارا رب کا آپس میں بنتا ہے۔ اور اس طرح جب قرآن کریم کی تلاوت ہم کریں، قرآن کریم کے جو لفظ ہیں ان کو اپنی روحوں میں اتارنے کی کوشش کریں، انہیں صرف پڑھیں نہیں، ان کو سمجھیں، جیسے ہماری سسٹر نے پہلے کہا کہ قرآن میں ہم سے بڑھ کے کوئی آگے نہ ہو، اس کی سمجھ میں، اس کی تلاوت میں، اس کے انداز بیان میں، اس پر کس نے کیا بات کی اس کے متعلق کوشش ہم یہ کریں، ایٹ لیسٹ ہم نیت تو کریں آگے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ مددگار ہے اور مدد کرنے والی ہے۔ اسی کے ساتھ آپ نے فرمایا کہ اپنے پروردگار کے گھر کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا اور جیتے جی سے خالی نہ چھوڑنا۔ اسی طرح آگے آپ نے فرمایا کہ جان و مال اور زبان سے اللہ کی راہ میں جہاد کو نہ بھولنا، اور تم پر لازم ہے کہ آپس میں میل
جول رکھو، یعنی کہ جو آپس کے جو تعلقات ہیں ان کو استوار رکھو، بلند رکھو، مضبوط رکھو، کیونکہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہماری کسی سے بھی تھوڑی سی تبکلش ہوتی ہے تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد اپنے تعلقات کو توڑ لیتے ہیں یا قطع تعلق کر لیتے ہیں. تو ان چیزوں سے ہم کوشش کریں کہ اوائڈ کریں، یہ سوچ کے کہ ہمارے امام کی وصیت ہمارے لیے، کیونکہ جس طرح اللہ فار آل ٹائمز ٹو کم ہمارے لیے اللہ ہی ہے، نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات فار آل ٹائمز ٹو کم ہمارے لیے نبی کی ہے، اور ہم تمام جو لوگ ہیں آنے والے ان سب لوگوں کے لیے وہ آخری نبی ہیں. اسی طرح ہمارے امام جو ہے متقین جو ہے وہ ہمارے امام ہیں، اور ان کا ہر لفظ ہر انسان کے لیے اسی طرح معتبر اور بہترین ہے کہ ہم اس پہ عمل پیرا ہوں، اور اس کو اپنی جو ہے جب ہم ان کلمات کو روز سوچیں، ان کو سمجھیں، تو یقیناً آپ یقین کیجئے کہ آہستہ آہستہ بصیرت پیدا ہوتی ہے. وہ کیفیت جو اس لفظ کے، اس بیان کے، اس جملے کے پیچھے چھپی ہوتی ہے، وہ کبھی بھی ایک پہلی بار کو پڑھ لینے سے نہیں مل جاتی، بلکہ اس پہ ریاضت درکار ہوتی ہے. بظاہر تو یہ عام سے جملے لگتے ہیں اور ہمیں زندگیوں میں روزمرہ سننے کو ملتے ہیں، لیکن دراصل ان جملوں کا حق یہ ہے کہ ان کو روز سمجھا جائے، روز پڑھا جائے، انہیں بچوں کے ساتھ ڈسکس کیا جائے، بچوں کو یہ سکھائی جائیں تاکہ ان کو یاد ہو جائیں کہ ہمارے امام نے ہمارے لیے کیا وصیت کی ہے، ہماری جو جنریشنز ہیں ان کو جو ہے اس سے کیا ہدایت ملتی ہے. اگر ہم ان اصولوں پر کاربند رہیں تو کوئی جو ہے اس میں شک اور شبہ نہیں کہ یہ دنیا جو ہے وہ امام علی علیہ السلام اور اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے مرضی اور منشا کے مطابق اللہ کے حکم کی جو ہے اس کو جو بیان کرنے والی نہ بن جائے، یعنی کہ ہمارے اوپر منحصر ہے کہ ہم اس کے اوپر جو ہے کام کریں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، ہم ایک کال لیں گے اور اس کے بعد ہم بڑھیں گے اپنی. ہیلو السلام علیکم، کون ہے اور کہاں سے؟ وعلیکم السلام. یا علی مدر. یا علی مدر. جی سسٹر، کیا سنانا چاہیں گی آپ؟ آنٹی ہم لوگ سنانا چاہتے ہیں. جی بیٹا، کیا سنانا چاہیں گے آپ؟ آنٹی ہم لوگ سنانا چاہتے ہیں. جی جی سنائیے، آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے، سو جلدی سے آپ سنا لیجیے گا کیونکہ ہم اختتام کی طرف بڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. رب دیا مان ہووی، رب دیا مان ہووی، چکر رسول والا، کیا دانور اکبر، جانا پھر بالا، کیا دانور اکبر، جانا پھر بالا. بچڑے جوان بڑھ دے پیو ماتا ہے سہارا، بچڑے جوان بڑھ دے پیو ماتا ہے سہارا. تیرے بعد جب سے اکبر، تیرے بعد جب سے اکبر، رشتے میں کون آیا، کیا دانور اکبر، دانا پھر والا، کیا دانور اکبر، دانا پھر والا. تیری شادی کی تے اکبر، تیری بہن سکھتی رہ گئی، تیری شادی کی تے اکبر، تیری بہن سکھتی رہ گئی. شادی تیری تو پہلے، شادی تیری تو پہلے آ گیا ہے دیارا، کیا دانور اکبر، دانا پھر بالا، کیا دانور اکبر، دانا پھر بالا. قاسم دے تیرے رل گئے، اکبر دی کئی نہ شادی، قاسم دے تیرے رل گئے،
अकबर भी सही न शादी संभागते करम गए संभागते करम गए धुएं घोट पे संभाला रखिया जानोरे अकबर ए दाना सिरवाला रखिया जानोरे अकबर ए दाना सिरवाला। मोहम्मद, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इस बच्चियाँ मौजूद थी जिन्होंने बेतहा खूबसूरत नोहा पढ़ा। हम उनके बेहद शुक्रगुजार हैं और अपने देखने वालों से भी जो है शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें देखा, हमारे प्रोग्राम को सुना और यकीनन उससे मुस्तफ़ीद हुए होंगे। आखिरी प्रोग्राम की जो कलमात में मैं यही कहना चाहूँगी कि जब हम अहले बैत का ज़िक्र करते हैं, आइमा का ज़िक्र करते हैं, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते हैं, तो कोशिश ये करें कि हम उनसे उनके कलाम को सुने, बार बार सुने, बार बार पढ़ें। बार बार पढ़ेंगे तो हमारा उनसे वो कनेक्शन डेवलप हो पाएगा जो कि एक्चुअली हमें सिखाना चाहता है। क्योंकि सम टाइम हम सिर्फ ज़ाहिरी तौर पे पढ़ के फ़ारिग हो जाते हैं और सोचते हैं हमें पता है सब्र का मतलब क्या है, हमें पता है मोहब्बत का मतलब क्या है, हमें मालूम है कि हम साए का हक़ कैसे अदा करना है, हमें पता है भी अल्लाह का खौफ कैसे करना है, हम तो बहुत अल्लाह का खौफ, लेकिन दरअसल हम वो सब चीज़ें नहीं कर रहे होते। और ये कैफियत जो होती हैं ये बहुत बाद में इंसान में डेवलप होती है और वो भी उसके लिए भी एफ़र्ट दरकार होती है, उसके लिए भी तवज्जो और नीयत दरकार होती है। बिना तवज्जो के, बिना नीयत के आप उनके कलिमात से, उनके जो हरूफ हैं या जो हमें उन्होंने नसीहतें की हैं उनसे नहीं सीख सकते। उनसे सीखने के लिए, क्योंकि वो सीखने के लिए हमें वो कनेक्शन बनाना पड़ेगा, वो मारिफत तभी हासिल होगी जब हम उनकी ज़ुबान से कहे हुए एक एक लफ्ज़ को उस अंदाज से समझने की कोशिश करें जिस अंदाज, जिस कैफियत और जिस रीज़न की बिहाइंड उन्होंने वो बात कही होती है। तो हम जब और उस चीज़ को अपनी रूहों में उतारें, अपने कल्बों में उतारें, अपने ज़हनों और फ़िक्रों में उतारें। हम ये सोचें कि हम किसके पैरोकार और हम किसका साथ देने वाले हैं। जब हमारे ज़हन में ये चीज़ क्लियर होगी कि हम इमाम ज़माना, इमाम वक्त, अहले बैत, 12 इमाम, 14 मासूमीन के मानने वाले हैं, तो हमारे अमल से, हमारे लफ्ज़ों से, हमारे अंदाज से सिर्फ मोहब्बत, एहतराम, इज़्ज़त और जो है एहसास दर्दमंदी और एहसास ज़िम्मेदारी छलकेगा। हम किसी के साथ हद से तजावुज़ करने वाले नहीं होंगे, हम किसी का साथ बेइतदाली नहीं करेंगे, हम किसी के साथ बेअदली से काम नहीं करेंगे। मुनसिफाना हर सूरत हमारे अंदर अदल और इंसाफ हमारे वजूद से छलकेगा, ईमानदारी हमारे वजूद से छलकेगी। और जिस दिन ये चीज़ें हमारे अंदर आ जाएंगी तो लोग दूर से बिना कहे पहचान जाएंगे ये तो अली वाले हैं। हमें कहना नहीं पड़ेगा कि हमारा अली वारिस या मौला वारिस, बल्कि हमारे इमाम हमें कहेंगे कि हाँ मैं तुम्हारा वारिस हूँ क्योंकि मैं तुम्हारा इमाम हूँ और तुमने सही की है, चल के आए हो मेरे पास, मेरे करीब, उस तक पहुंचने के लिए कि जो मैं तुम्हें सिखाना चाहता था। क्योंकि जब हम पढ़ना जानते हैं तो हम स्कूल जाते हैं, ना कि स्कूल हमारे पास चल के आता है। तो ये चीज़ें हमें अपने अंदर थोड़ी सी उजागर करनी चाहिए इन दिनों, इन साहतों की तुफ़ैल, कि हम उनकी तरफ कदम बढ़ाएं ताकि वो हमें वो दे सकें जो वो हमें देना चाहते हैं। क्योंकि स्टूडेंट की एबिलिटी को देख के ही उस्ताद जो है उसको सिखाता है, ना कि अगर उसमें एबिलिटी ना हो और वो उसको अंदर ठूसता जाए, ये मुमकिन नहीं है। पहले हमें अपनी ग्राउंड वो बनानी पड़ेगी कि हमारे इमाम वो हमें अता करें और उनसे दुआ करनी पड़ेगी, इल्तिजा करनी पड़ेगी कि या इमाम हमें अता करें वो इल्म जो आप कहते थे सलूनी पूछो मुझसे जो भी सवाल तुम पूछना चाहते हो। तो आज हम भी अपने कल्बों में, अपनी रूहों में वो रुजू पैदा करें कि वो हमारे सवालों के जवाब हमारी सोच और फ़िक्रों में, हमारी बसीरतों में, हमारी समझ में वो पैदा होने की वो कैफियत हम अपने अंदर डेवलप कर सकें। इन्हीं कलमात के साथ कि जहाँ रहें खुश आबाद रहें और अल्लाह ताला आने वाले दिनों को और ईद को और जो भी हमारी ज़िंदगियाँ हैं उनको, उनकी जो तालीमात हैं उनके मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए और आपस में मोहब्बत, एहतराम और इज़्ज़त की फ़िज़ा जो है वो पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। और जब भी आप अपने घरों में दाखिल हों तो सबसे पहले दुआ ज़रूर पढ़ें, सलाम ज़रूर कहें, चाहे कोई घर में मौजूद ना हो, और अलहम्द पढ़ें और कुल हुला पढ़ें। इससे आपस में मोहब्बतें पैदा होती हैं, घर में बरकतें नाजिल होती हैं। इसी पैगाम के साथ इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।